أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام السلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم. بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. وقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. انتصار مظلوم کے عنوان پر دسویں اور آخری تقریر. میں ٹرسٹی صاحبان کا اور مینیجنگ ٹرسٹی صاحب کا اور حضرت حجت الاسلام کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میرے لیے دعائیں کیں اور مجھے یہ شرمندگی رہ گئی کہ عنوان کا حق ادا نہ ہو سکا. توفیقات الہی کا طالب ہوں، وقت کو غنیمت جانتا ہوں، جو بھی وقت اس تقریر میں رہ گیا ہے اس کو ماحصل فکر کے لیے وقف کرتے ہوئے آپ سے ایک مرتبہ پھر درخواست کروں گا کہ کوتاہیوں پر نظر نہ ڈالیے اور اس بات کی فکر کیے بغیر کہ کہاں کیا نقص رہ گیا تھا، مجموعی طور پر اس فکر کو اپنانے کی کوشش کیجئے کہ اگر بحیثیت قوم کے زندہ رہنا ہے تو پھر اس پیغام کو آنے والی نسل تک بھی پہنچایا جائے کہ مظلوم کی حمایت کی جائے اور ظالم سے دوری اختیار کی جائے. نعرہ آمین!
چونکہ اختتامی تقریر ہے اس لیے ایک خاص منزل تک ہم کو پہنچنا ہے. کل کی گفتگو میں یہ امر واضح کیا گیا تھا کہ ساری کائنات کو خلق کر کے ذات واجب نے حمل امانت کے لیے صرف انسان کا انتخاب کیا اور مقصد یہی تھا کہ یہ امانت کا حامل خیانت نہ کرتے ہوئے منازل ترقی پر گامزن ہو اور سیر تکمیل بشر میں اس مقام بلند تک پہنچے جس مقام بلند پر پہنچ کر وہ شیطان کو شرمندہ کر سکے کہ یہ شیطان تھا جو کہہ رہا تھا کہ میں بہکاؤں گا اور انسان اپنے سفر میں کامل ہو کر اسی شیطان کو یہ بتلا دے کہ مخلص بندوں کے غلام کو بھی تو اغوا نہیں کر. بہرحال یہ مقصد قلقت انسان ہے، مقصد حمل امانت ہے. سورہ احزاب کی آخری آیت پڑھی گئی تھی، اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَا يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ اِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا. سپا میر تقی میر، سپا جس بار نے گرانی کی اس کو یہ ناتواں اٹھا لایا، تو اس ناتوان نے اس بار امانت کے ساتھ اور اس حمل امانت کے ساتھ اس سیر تکمیل بشر کا ارادہ کیا کہ جہاں ہر منزل پر ہادی موجود تھے، ہر منزل پر رہنما موجود تھے، ہر دور میں راہ بتلانے والے موجود تھے تاکہ منزل مقصود معین ہو جائے. اور اسی موقع پر یہ طے کیا گیا، یہ لازمی قرار دیا گیا کہ اگر اپنے آپ کو پہچانوانا چاہتے ہو تو نار سے بچو، نور کی طرف آؤ. نار سے بچو، نور کی طرف آؤ. اس کا پہلے دن یہ دعویٰ تھا، خلقتنی من نار، مجھے نار سے پیدا کیا ہے. تو دوستوں کو نار سے کیا کام ہے، مخلص بندوں کے غلاموں کو نار سے کیا کام ہے. اس لیے قرآن نے سورہ ہود میں کہا کہ خبردار، لا ترکنو الی الذین ظلموا فتمسکم النار، خبردار ظلم کرنے والوں کے نزدیک بھی نہ جاؤ، تم کو آگ مس کرے گی. تو جہنم کی آگ تو بعد میں ہے، یہاں ظالم کے قریب جاتے ہی اس کے غضب کی آگ ہے، اس کے شہوت کی آگ ہے، اس کے ظلم کی آگ ہے جس میں انسان اپنے ساتھیوں کو مبتلا کر دیتا ہے. اس لیے ظلم کرنے والا اکیلا اس سزا کو نہیں بھگتتا کہ جس کے لیے وہ اپنے آپ کو تیار پاتا ہے، نہیں، اس کے معاون بھی اس سزا کے لیے تیار رہیں، اس کی مدد کرنے والے بھی اس سزا کے لیے تیار رہیں. اس لیے پروردگار
تو گواہ رہنا کہ ہم دور ہیں ظالمین سے اور ان سے جنہوں نے کہ ظالمین کی مدد کی یا ظالمین کی پیروی کی. زیارت جامعہ اور زیارت حضرت ابوالفضل, زیارت ابوالفضل کا وہ حصہ کہ جہاں آپ ذریح کو جاتے ہوئے سلام کرتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں, اور زیارت جامعہ کا درمیانی حصہ. ایک امام علی نقی سے معصور ہے, ایک زیارت امام صادق سے ہے. چھوٹا سا جملہ, آپ اندر روضے میں جاتے جاتے کہتے ہیں معکم معکم لا ما عدوکم, ہم تمہارے ساتھ ہیں, تمہارے ساتھ ہیں, تمہارے دشمن کے ساتھ نہیں ہیں. تو ایسی منزل پر جب دائرے کے معکم ہم تمہارے ساتھ, ہم تمہارے ساتھ, تو ہر زیارت کرنے والا یہ زیارت کرتا ہے اور اس جملے کو دہراتا ہے زیارت جامعہ میں ہر شب جمعہ, اس جملے کو پڑھنے کا حکم ہے. فَمَعْكُمْ مَعْكُمْ لَا مَا عَدُوَّكُمْ, تو اس معیت کا حصول آپ کو معلوم ہے. اس معیت کا نتیجہ یہ ہے کہ جنگ جمل جب ختم ہوئی اور سر شام کامیابی, وہ کامرانی کے ساتھ امیر المومنین اپنے خیمے میں تشریف فرما ہوئے تو ایک شخص نے آگے بڑھ کے سلام کیا اور عرض کیا کہ مولا میرے بھائی کو بڑی خواہش تھی, بڑی خواہش تھی کہ اس جنگ میں آپ کے ہم رکاب ہوتا اور آپ کے ساتھ اس جنگ میں شریک ہوتا. تو آپ نے ارشاد فرمایا کیا اس نے یہ خواہش کی تھی؟ اس نے کہا ہاں. ارشاد فرمایا تو پھر وہ ہمارے ساتھ ہے, پھر وہ ہمارے ساتھ ہے. یہی نہیں آپ نے فرمایا وہ فقط شاہدنا فی اسکرنا ہذا اقوام فی اسلاب الرجال و ارحام النساء سیرعف بہم الزمان. میں دیکھ رہا ہوں زمانے کے لامتناہی سلسلے کے خاتمے تک اسلاب رجال میں, ارحام امہات میں, میں ان نطفوں کو دیکھ رہا ہوں کہ جن کی تمنا یہ ہوگی کہ ہم علی کے ساتھ تھے وہ سب آج میرے ساتھ. بہت غور سے لقد شاہدنا فی اسکرنا ہذا, میں نے اس لشکر میں ان لوگوں کو دیکھا ہے. تو ایک مرتبہ تمہاری زبان سے اگر نکل جاؤ یا لیتنا کننا معکم, کاش ہم آپ کے ساتھ ہوتے, تو امام کا وعدہ یہ ہے کہ وہ ہیں, وہ ہمارے ساتھ ہیں. تو یہ ہے معیت کا نتیجہ, یہ ہے معیت کا نتیجہ کہ ان کو رد نہیں کیا جاتا. یہ زمان و مکان کی بندشیں یہ ہمارے اور آپ کے لیے ہیں, مگر جو زمان و مکان کی بندشوں سے آزاد ہیں وہ ماضی و حال پر ایسا ہی تصرف رکھتے ہیں کہ جیسے یہ سب کچھ انہی کے لیے ہے, یہ سب کچھ انہی کے لیے ہے. تو اب ایسی منزل پر ایک خواہش یہ ہونی چاہیے کہ ہم مظلوم کے ساتھ رہیں. اسی لیے بار بار یہ کہا گیا کہ آپ یہ کہتے رہو کہ کاش ہم آپ کے ساتھ ہوتے, یا لیتنا کننا معکم, یا لیتنی کنتو معک, کاش میں یا کاش ہم, یعنی دونوں طرف سے
हम साथ होते, जब मैं साथ होता हूं तो उधर से आवाज आती है कि हाँ ये साथ है, माइयत है। तो अब ऐसी मंजिल इस फिक्र को आगे बढ़ाना है और नतीजा एक कलाम तक पहुंचना है। आइए कतनी मर्तबत की हिजरत वाकई हुई, मक्के से चले मदीना आ रहे हैं और ऐसे में रास्ते में सूरह मोहम्मद नाजिल हुआ। सूरह मोहम्मद 47वां सूरह है कुरान मजीद का, जिसके बाद 48वां सूरह सूरह फतह है। इसी सूरह में किताल की इजाजत मिली है, इसी सूरह में जिहाद का हुक्म मिला है। यही सूरह मोहम्मद है कि जिसमें एक छोटी सी आयत है, वो आप याद रखें और उस आयत को मेरे लिए, मैं उसको खुलासे कलाम बनाऊं। इरशाद हुआ इन या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ऐ साहिबान ईमान, इन तंसुरुल्लाह, अगर तुमने अल्लाह की मदद की, यंसुरकुम, अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। वा युसब्बित अक़दामकुम, और तुम्हारे पाँव में फिर लग़्ज़िश नहीं आएगी, तुमको साबित कदम रखेगा। इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। पहले है ये जुमला कि अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे, मैं सिर्फ इतना पूछना चाहता हूं कि अल्लाह मदद का मोहताज है? वो समद है, वो समद है, सब एहतियाज रखते हैं उसी की, वो गनी है, उसको किसी चीज की जरूरत नहीं है। मगर ये इरशाद के इन तंसुरुल्लाह, अगर तुमने अल्लाह की मदद की, यंसुरकुम, वो तुम्हारी मदद करेगा। तो आकर किसी मंजिल पर तो मिल्लत पहुंचे, तो वो कौन बंदे होंगे कि जिनकी मदद अल्लाह की मदद होगी? यह सूरह मोहम्मद, इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम व युसब्बित अक़दामकुम, वो तुमको सिबात कदम अता करेगा, सिबात कदम अता करेगा। सूरह मोहम्मद। अब इसके बाद 61वां सूरह सूरह सफ। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू अंसार अल्लाह, ऐ साहिबान ईमान, खुदा के नासिर बनो, अंसार अल्लाह, खुदा के मददगार बनो। ऐ साहिबान ईमान, खुदा की मदद करो। इन्हें किसी और मंजिल पर अगर कुरान का हवाला दिए बगैर किसी की जबान से ये जुमला निकल जाए कि भाई खुदा की मदद करो, तो गुफ्तगु बिदात से निकल के मालूम नहीं कहां तक चली जाए। साहिबान ईमान, नासिरान खुदा बनो, अल्लाह के नासिर बनो। कमा काला, जिस तरह से के कहा, इसब्नो मरियम लिल हवारीजीना मन अंसारी अल्लाह, जैसे के मरियम के बेटे ईसा ने कहा था, कौन है मेरी मदद करने वाला अल्लाह तक? मैंने
لفظی ترجمہ ہے. من انصاری الی اللہ, میری مدد کرنے والا کون ہے اللہ تک. قال الحواریون نحن انصار اللہ, حواریین نے کہا ہمیں ناصران خدا. مریم کا بیٹا کہہ رہا ہے کون ہے میری مدد کرنے والا, حواریین کہتے ہیں ہمیں اللہ کی مدد کرنے والے. تو پتا چلا کہ کچھ بندے اللہ کے ایسے ممتاز بندے بھی ہیں کہ اگر ان کی مدد کی جائے تو وہ نصرت خدا ہے. یا ایھا الذین آمنوا كونوا انصار اللہ كما قال عیسی ابن مریم للحواریین من انصاری الی اللہ قال الحواریون نحن انصار اللہ فآمنت طائفة منهم وكفرت طائفة فأیدنا الذین آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاہرین. سورہ ختم ہوا. پس اس میں دو طبقے ہو گئے, وہ ایک وہ ایماندار تھے جنہوں نے عیسیٰ کی مدد کی, اور کچھ وہ لوگ تھے کہ جنہوں نے عیسیٰ کی مخالفت کی, مگر اللہ نے عیسیٰ کی مدد کرنے والوں کو غلبہ عطا کیا, غلبہ عطا کیا. حالانکہ بظاہر دنیا کہتی ہے کہ دشمنوں نے عیسیٰ کو صلیب پر چڑھا دیا, اگرچہ قرآن نے انکار کیا, مگر کہا جاتا ہے کہ صلیب پر چڑھا دیا, کوئی مدد کرنے والا نہیں تھا. مگر قرآن کہتا ہے کہ عیسیٰ کی مدد کرنے والوں کو غلبہ ہوا. اب ظاہر ہے کہ ذات واجب کی نگاہ میں وقت کی کبھی قید نہیں ہے کہ غلبہ آج ہوگا, کل ہوگا, دس برس کے بعد ہوگا, ہزار برس کے بعد ہوگا. گنتی وہاں ہے جو آفتاب کے طلوع و غروب کو دیکھے. پیغام آخری ہے, اور پھر ارشاد ہوتا ہے کہ دیکھو اگر تم نے اللہ کی مدد کی تو اللہ تمہاری مدد کرے گا. اور پھر سورہ صف میں ارشاد ہوا کہ صاحبان ایمان اللہ کے ناصر بن, اللہ کی مدد کر. اور اگر ہم نے کسی گروہ کو مظلوم کی حمایت میں یوں آواز دی السلام علیکم یا انصار اللہ, سلام تم پر ناصران خدا, تو دنیا حیران کیوں آئے؟ اگر عیسیٰ کے حواریین ناصران خدا ہیں, اگر عیسیٰ کے حواریین انصار اللہ ہیں, تو جنہوں نے جگر گوشے محمد کی مدد کی, جنہوں نے نور نگاہ رسول کی مدد کی, وہ کیسے ناصر خدا نہ ہو. یہ وہ منزل ہے کہ جہاں نصرت اسی معنی میں ہے, نصرت اسی معنی میں ہے کہ ظالم سے ہٹو, مظلوم کا ساتھ دو. دیکھو مظلوم کی تنہائی پر نظر نہ جائے, مظلوم کی تنہائی پر نظر نہ جائے, مظلوم کو تنہا نہ سمجھو, خدا ساتھ ہے. مظلوم کی تنہائی پر نظر نہ کرو. ہاں یہ دیکھو کہ بظاہر ظالم قوی معلوم ہوتا ہے, بظاہر
ظالم قوی معلوم ہوتا ہے اور بظاہر اس کے ساتھی بھی کثرت کے اعتبار سے زیادہ معلوم ہوتے ہیں, اور بظاہر اس کی زبان بھی سخت ہے, زبان بھی سخت ہے, مگر اس کی فکر نہ کرو, زبان دل خراش ہو, داستان ظلم, ارے توبہ, زبان دل خراش ہو, داستان ظلم, ارے توبہ, دہلتا ہے قفص, ہنگامہ زارے, الاما ہو کر اٹھو اے سونے والو, سر پر دھوپ پائی قیامت کی, کہیں یہ دن نہ ڈھل جائے نصیب دشمنا ہو کر. اٹھو اے سونے والو, سر پر دھوپ پائی قیامت کی, کہیں یہ دن نہ ڈھل جائے نصیب دشمنا ہو کر. اس منزل پر بیداری یقینی ہے, اور بیدار دل یقینی طور پر اپنے مستقبل کو دیکھتا ہے. ہمیشہ انسان کے لیے یہ لازم ہے کہ مظلوم کی حمایت میں اس کی زندگی بسر ہو. ظاہر ہے کہ وقت نہیں ہے, وقت نہیں ہے کہ وہ اس طرح سے مدد کرے جیسے کہ ان کے ساتھی شہدا نے مدد کی تھی, کیونکہ وہ ہنگامہ نہیں ہے. مگر بات یہ ہے کہ ہنگامہ فرو ہو جانے کے باوجود سرکش, طغیان پسند, ظلم خواہ باز نہیں آتے اس بات سے کہ وہ بے اختیار ہر منزل پر یہی کہتے ہیں کہ اب یہ قصہ چھڑتا کیوں ہے؟ برسوں کی بات بھی, صدیوں کی بات بھی, اب تو ختم کرو. کیا فائدہ بار بار اس واقعے کو دہرانے سے, کیا فائدہ بار بار ان کا تذکرہ کرنے سے. اور اب تو گفتگو یہاں تک آئی کہ مجمع عام میں یہ اپنی عورتوں کا نام لینا پسند نہیں کرتے, مگر فاطمہ کی بیٹیوں کا نام لیتے ہیں. یعنی یہ دیکھیے کہ کہاں سے منطقی مغالطے کی ابتدا ہوئی. تو یہ کیوں ہوتا ہے؟ اور پھر یہ بھی کہ یہ چیخ پکار کیوں انہی کے لیے محدود ہے؟ شہدا تو اور بھی تھے بھائی. جو کچھ صحیح ہم نے اس شہید کو پسند کیا, اب تم کسی اور شہید کو پسند کر لو. پسند کیا اس لیے نہیں پسند کیا کہ یہ ہماری پسند ہے. خدا آپ نے لکھا, محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ فضائل حسنین میں ایک حدیث لکھتے ہیں بخاری شریف میں, اور حسن حسین کو دیکھ کے کہا اللہ کے رسول نے یہ میرے دو پھول ہیں, یہ میرے دو پھول ہیں دنیا میں اور آخرت میں. تو پھول پھول
کا پتا چلتا ہے کہ پاک کو کس طرح سے رکھا گیا ہے. ہما ریحانت آیا فی دنیا, یہ میرے دو پھول ہیں, دو پھول ہیں. تو گل گلزار رسالت کو ہم نے چن لیا, ہم نے چن لیا, اس لیے چن لیا کہ ہم نے رسول کو دیکھا تھا یہ کہتے ہوئے, یہ کہتے ہوئے کہ دیکھو ان کو زحمت نہ ہو. تو ابھی یہ گفتگو ہو رہی تھی کہ خبردار, خبردار, ظالم کا ساتھ نہ دینا, آگ کھا جائے گی. پھر یہ گفتگو ہوئی اللہ کی مدد کرو, خدا تمہاری مدد کرے گا. اب یہ تیسری منزل سورہ احزاب, آئے درود سب کو یاد ہے, مگر آئے درود فقط تنہا نہیں ہے, دونوں آیتیں ساتھ ہیں, آئے صلوات آئے عذیت, دو آیتیں ساتھ ہیں. جب یہ کہا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, اس کے ساتھ ہی کہا ان الذین یؤذون اللہ و رسولہ, اور وہ لوگ جو اللہ کو اور اس کے رسول کو ایذا دیتے ہیں. اللہ کو کس نے ایذا دی, اللہ کو کس نے اذیت پہنچائے؟ پھر یاد ہوا وہ لعنت الہی میں گرفتار ہیں دنیا و آخرت میں, وہ اعد لہم عذاب مہینہ, ان کے لیے دردناک عذاب مہیا کیا گیا ہے. تو آپ نے دیکھا خداوند عالم اپنی نصرت کے لیے بلاتا ہے, خداوند عالم یہ بھی کہتا ہے کہ خبردار مجھے اذیت نہ پہنچے. نبی کی اذیت اور اللہ کی اذیت, اللہ کو جو اذیت پہنچائے اور نبی کو جو اذیت پہنچائے. تو یاد ہوا کہ یہ لعنت میں گرفتار ہے, تو دنیا جان رہی ہے, دنیا جان رہی ہے, اور حضرت محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ نے باب فضائل فاطمہ میں اس کو لکھا کہ فاطمہ میرے دل کا ٹکڑا ہے, جس نے اس کو اذیت دی اس نے مجھ کو اذیت دی. آپ نے دیکھا رسول کو اذیت پہنچتی ہے تو اس ماں کے دل کا کیا حال ہوگا جس ماں نے اپنے گھر کو اجڑتے ہوئے دیکھا ہو. اس لیے انتصار مظلوم, انتصار مظلوم. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اگر کوئی ضرورت نہیں ہے شمشیر بکف ہونے کی, کوئی موقع نہیں ہے تیغ بکف رہنے کا, تو پھر اعلان حق کو کیا ہوا, اعلان کلمہ حق کو کیا ہوا, حق کی آواز بلند کیوں نہیں ہوتی, کیوں نہیں کہا جاتا کہ حق کہاں ہے؟ اس طرح سے تو نصرت مظلوم کرو. یہ ہے انتظار مظلوم, یہ ہے انتظار مظلوم, کہ اگر سمجھ رہے ہو کہ یہ مظلوم ہے مدد کرو. مدد کرنے میں مظلوم کے فضائل میں اضافہ نہیں ہوتا, مدد کرنے میں تمہارے درجے بڑھتے ہیں. سیر تکمیل بشر میں انسان اسی وقت کامیاب ہوگا جب وہ
لا اور الا کو پہچانے، پہلے نفی کرے بعد میں اس بات کرے، کلمے کی جان یہی ہے، کلمے کی جان یہی ہے۔ بالکل اسی طرح پہلے ظلم سے ہٹو، ظالم سے ہٹو، حرص ہو، حسد ہو، بخل ہو، غضب ہو، شہوت کی آگ سے ہٹو تاکہ عصمت کے قریب جا سکو، تاکہ عصمت کے قریب جا سکو۔ تقریر موعظہ نہیں ہے بلکہ نتائج فکر ہیں، کہ جو میں چاہتا تھا کہ آخری تقریر میں بہر صورت آپ تک پہنچ جائیں، اس لیے کہ یہی پیغام آنے والی نسلوں تک پہنچے گا، آنے والی نسلوں تک پہنچے گا۔ اب رہ گیا یہ کہ بار بار اس دوران میں، یہ 9 دن جو گزر چکے، اس دوران میں بار بار میری توجہ کو ایک خاص مسئلے کی طرف منعطف کیا گیا، اور وہ یہ کہا گیا کہ ہم عموماً آپ کی تقریر کے آخری اجزاء نہ سن سکے، بعض وقت تو یہ کہا گیا کہ ہم آپ کے پورے پورے جملے نہ سن سکے، اور اس لیے نہ سن سکے کہ آپ کے پاس اتنی جملے کے ختم ہونے سے پہلے تعریف کی آوازیں بلند ہوتی رہیں کہ ہم آپ کو فالو نہ کر سکے۔ تو میں اس کے لیے معذرت خواہ نہیں ہوں، بلکہ یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ سمجھدار مجمع ایسا ہی ہوتا ہے۔ یہ پتھر کے ترشے ہوئے بت نہیں ہیں، یہ مٹی کی بنی ہوئی مورتیں نہیں ہیں کہ ان کے سامنے ذکر آئے ان کا کہ جو حیات دیں دل کو، جو زندگی عطا کریں قلب کو، اور یہ بے چین نہ ہو۔ تو میں ان کو کیسے روکوں، میں ان کو کیسے روکوں؟ اللہ کا شکر ہے، اللہ کا شکر ہے کہ یہ خصوصیت اسی آستانے سے وابستہ ہے۔ اسی آستانے سے وابستہ ہے، ظاہر ہے کہ کہیں کسی مقام پر، کسی مقام پر کوئی ایسی فکر ہی نہیں پیش کی جا سکتی کہ جہاں بے اختیار انسان اپنے آپ کو مجبور پائے کسی نعرہ تحسین کے لیے۔ مگر ہمارے پاس نعرہ تحسین وہ نہیں ہے کہ جس کو ہم پسند نہیں کریں، یعنی یہ نہیں کہ جب واہ جناب واہ یہ تقریر آپ کی اچھی ہے، واہ کیا استدلال ہے، نہیں، ہم اس کو پسند نہیں کرتے۔ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ پسند آئے تو پھر اسی کو پکارو جو زندگی دے رہا ہے۔ آپ نے دیکھا یہ زندگی ہے، یہ زندگی ہے۔ ظاہر ہے کہ یہ جملہ یہ لفظ جو آپ کی زبان سے ابھی نکلا، یہ جو آواز بلند ہوئی، کہیں بہار بن کر آئی، سر کا
ज़िम्मेदारी हम पर नहीं है, हम पर नहीं है। यह मिर्तकी मीर रह विलाए अली का काहिशमान, रह विलाए अली का काहिशमंद, और फिर बेख्तियार उनका यह कहना के मुसलसल मुसलसल फिक्र के बाद, मुसलसल फिक्र के बाद भी इंसान के लिए समझना मुश्किल हो जाता है उनके दूसरे मिसरे को। रह विलाए अली का काहिशमंद है ये सेवा खुदा रसूल पसंद। रह विलाए अली का काहिशमंद है ये सेवा खुदा रसूल पसंद। दबके हरगिज न रख जबान को बंद, पस्त करने को मुद्दई के बुलंद, या अली कहा कर। देखिए ये उर्दू अदब का वो शायर है कि जिसने अदब की बुनियादें रखी। ये दीवान है, कुल्लियात है, छपे हुए दीवान है, इनसे पढ़ रहा हूं। ये इल्हाकी अशार नहीं है, दीवान में है, दीवान में है, इसलिए पढ़ रहा हूं कि जहां उन्होंने कहा बेख्तियार के सौंप रख उसको अपनी मौत व हयात, सौंप रख उसको अपनी मौत व हयात, बस है उसकी विला बराए नजात। सौंप रख उसको अपनी मौत है यार, बस है उसकी विला बराए नजात। बातें यूं सौ हैं पर यही है बात, या अली कहा कर। ये पूरी नज़्म दीवान में मौजूद। जितने जिम्मेदार शोरा हैं उन्होंने इसी तरह से आवाजें बुलंद की। ये इंतजार मजलूम है, ये इंतजार मजलूम है कि गजल के दीवान में गजल गोश आए, बेख्तियार महबूब की तरफ रुके हयात को मोड़ दे। आपने के यही वो मंजिल है कि जहां हमने इस इंतजार मजलूम की मंजिल पर मीर तकी मीर को, गालिब को, सौदा को और बहुत से शोरा को, बहुत से शोरा को, यानी जिसमें मोहम्मद अली जौहर भी है, इस रंग में देखा कि गजल कह रहे हैं और गजल कहते कहते आने दो जाने दो समझाने दो। मशहूर गजल मीर तकी मीर यार, उसमें यह शेर जिसको आप सुन चुके हैं मेरी जबान से, मीर तकी मीर के खूब नहीं ऐ शमा की गैरत, खूब नहीं ऐ शमा की गैरत
पास रहे बेगाने दो। धूप नहीं है शमा की गैरत, पास रहे बेगाने दो। कब तेरे फरमान पे सोए बाजू के परवाने दो। शमा की गैरत, पास रहे बेगाने दो। कब तेरे फरमान पर सोए बाजू के परवाने दो। ये गजल की मंजिल है। गजल कहते कहते ये शेर बे अख्तियार इंतजार मजलूम नहीं पहुंच जा। बे खुद मोहानी मेरे उस्ताद शिया कॉलेज के मरूम गजल कह रहे थे, वो भी इसी जमीन में, और बेख्तियार उन्होंने भी एक शेर कहा और कहा, आए थे लेकर दफन की हसरत, चलते हैं तीर जनाजे पर। खैर तुम्हारी जैसी मर्जी, आओ बैठो जाने दो। आए थे लेकर दफन की हसरत, किसी मकाम पर कोई शायर का तसव्वुर गया है जनाजे पर तीर चलने के लिए किसी ने कुछ कहा, जब तक कि कोई खास वाकया सामने ना हो। इंतजार मजलूम बिल्कुल इसी तरह आप एक एक शायर को देखते जाओ तो पता चलेगा कि पूरी पूरी गजल कुछ और रंग में। और फिर मक्ता आया तो रुके हयात बदल गया। गालिब नदी में दोस्त से आती है बूए दोस्त। गालिब नदी में दोस्त से आती है बूए दोस्त, मशगूल हकूं बंदगी बूत रात में। غالب نے دیمے دو اس سے آتی ابو یہ دو مجبور ہوں بندگی ابو تراب میں۔ بہرحال کہیں رہو کسی مقام پر رہو کسی حال میں رہو کسی رنگ میں رہو، رخ حیات ادھر رہے دفتر میں رہو، تجارت گاہوں میں رہو، مدرسے میں رہو، دوستوں سے باتیں کرو، یعنی ہم جا باہمکس در ہمکار میدار نہفتہ چشم دل جانب یار۔ تو دیکھیے یہی وہ منزل ہے۔ گفتگو ختم ہوئی، میں نے وقت لیا تو میں چاہتا تھا کہ سمجھاؤں۔ اور واقعی اگر کسی کو زحمت ہوئی ہے ان نعروں سے ان آوازوں سے تو میں یہ تو نہیں کر سکتا کہ ان کو روکوں، میں ان سے معذرت خواہ ہوں کہ آپ میری آواز کو نہ سن سکے یا میرے مدعا کو نہ پا سکے، میں مجبور ہوں۔ بہرحال یہ مجلس ایک مرکز محبت ہے، گفتگو اسی محور پہ ہوتی ہے، دل کو دل سے راہ ہے، زبان سے جملے نکلتے ہیں دل میں اترتے ہیں۔ تو جہاں دل میں جملہ اترتا ہے وہاں ظاہر ہے کہ دو ہی کیفیتیں ہوں، یا مسرت یا غم۔ تو جب مسرت کا موقع آئے اور اظہار نہ ہو، اور اگر غم کا موقع آئے اور اگر اظہار نہ ہو، تو وہ انسان نہیں جمادات ہے۔ گفتگو ختم ہوئی۔ ممکن ہے یہ بھی کہا جائے کہ جب آپ مصائب پڑھتے ہیں
تو لوگ اتنا کیوں روتے ہیں؟ یہ بھی کہا جائے اس قدر گریا ہوتا ہے کیا آواز ہم سن نہیں سکتے. چنانچہ یہی مجھ سے کہا گیا ٹی وی کی تقریر کے سلسلے میں, ریڈیو پاکستان کی تقریر کے سلسلے میں, کیا کر کے جملے ہم نہ سن سکے. میں مجبور ہوں, میں معذرت خواہ ہوں گا اگر وہ نہ سن سکے, مگر اثر و تاثر کو میں کیا کروں, اثر و تاثر کو کیا کروں, مجبور تیرے ذکر سے ہیں, ذکر نہیں اور, لیکن اثر اس کا کہیں اور, کہیں اور. آپ نے دیکھا, مجبور تیرے ذکر سے ہیں, ذکر نہیں اور, لیکن اثر اس کا کہیں اور, کہیں اور. گفتگو ختم ہوئی, جب نقش قدم ان کے مٹاتا ہے زمانہ, ہر نقش کو لے لے کے ابھرتی ہے زمین. ہر نقش کو لے لے کے ابھرتی ہے زمین, اور تو اب کہاں تک کوئی مٹائے, کہاں تک کوئی مٹائے. گفتگو اب یوں جاری ہے, اب یوں جاری ہے گفتگو کہ اتنے پرانے واقعے کو بار بار اس طرح سے دہرانا, بار بار اس طرح سے دہرانا, تو بھائی یہ اتنا کیسا پرانا ہو گیا, کیا نوح سے بھی زیادہ پرانا, اور پورا سورہ قرآن میں نوح کا ہے, کیا ابراہیم سے بھی پرانا ہے, موسیٰ و عیسیٰ سے بھی یہ قصہ پرانا ہے. وہاں تو نہ صرف پڑھنا ہے بلکہ عبرت بھی, موعظہ بھی, حکمت بھی, درس بھی, سب کچھ ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے کہ ہم ماضی سے کٹ جائیں, کیوں کٹ جائیں؟ ماضی سے کٹ کر کوئی مستقبل کو نہیں بنا سکتا, ماضی سے کٹ کر کوئی مستقبل کو نہیں بنا سکتا. آؤ میرے ساتھ چل, میرے ساتھ چل. گفتگو یوں کی گئی کہ حسین قتل ہوئے, ابن زیاد نے قتل کیا, یزید کو خبر بھی نہیں تھی, یزید کو خبر بھی نہیں تھی, حسین قتل ہو گئے. مجھے صرف یہ پوچھنا ہے کہ اگر یزید کو خبر نہیں تھی تو پھر یہ لٹا ہوا قافلہ شام کیسا گیا؟ یہ لٹا ہوا قافلہ شام کیسے گیا؟ کس کے حکم سے گیا؟ کس نے بھیجا؟ آپ کو آغاز و انجام بھی معلوم ہے تاریخ کا؟ والی مدینہ کو خط کس نے لکھا تھا کہ بیعت لو ورنہ سر قلم کر دو؟ ابن زیاد کو خط کس نے لکھا تھا کہ فوجیں بھیجی جائیں اور محصور کر لیا جائے؟ ابن زیاد کو خط کس نے لکھا تھا کہ اسیروں کو فوراً روانہ کیا جائے؟ عزیزو بڑی تکلیف دی میں نے آپ, میں نے آپ کو بڑی تکلیف, میں آپ کا شکر گزار ہوں. مسلسل آپ آتے رہے, توجہ فرماتے رہے میری کجمج بیانی پر, آپ کی یہ عطوفتیں اور آپ کی یہ مہربانیاں یقیناً مجھ پر احسان ہیں. ظاہر ہے کہ میں کوئی خاص تحفہ آپ کے فکر کے لیے نہ دے سکا, مگر جو کچھ بھی کہا گیا اور جو کہا جا رہا ہے اس کو آپ محفوظ کریں. کل گفتگو یہاں تک تھی کہ بیبیاں ناکوں سے اتریں, اب آہستہ آہستہ میرے ساتھ چلیے. معلوم نہیں چاند ہوا کہ نہیں ہوا,
بہرحال علماء مقاتل نے کہا ہے کہ کربلا سے کوفے سے شام تک 34 منزلوں کا راستہ تھا, یعنی اس کو 34 دن میں طے ہونا تھا, مگر حاکم کی خوشی منظور تھی, 2 منزلہ راہ طے کی گئی, 17 دن میں قافلہ پہنچا. 28 محرم کی شام کو سواد ملک شام نظر آیا. اس کا پورا دن اہل بیت باہر روکے گئے, اور اس کے بعد حاکم نے دربار کو آراستہ کیا, شہر آراستہ کیا گیا, شہر میں آئینہ بندی کی گئی, تھوڑی سی توجہ. پورے ملک شام میں یہ اعلان تھا کہ ایک مسلم بادشاہ پر کسی خارجی نے بغاوت کی, اس کو قتل کیا گیا ہے. مسلمان عید منا رہے تھے, خوشی کر رہے تھے, اور سارے ممالک کے سفرا دربار میں بلائے گئے تھے, اور ایسے موقع پر جب سب کو جگہ دربار میں مل گئی, وہ بار بار کہہ رہا تھا کہ قیدی کیوں نہیں آتے, اور بار بار یہ معروضہ کیا جا رہا تھا کہ راستے بند ہیں, راستے بند ہیں, قیامت کا مجمع ہے, لاکھوں تماشائی ہیں, کہا دوسرے راستے سے لاؤ. امام فرماتے ہیں کہ جیسے جیسے شہزادیاں اتریں, کل کا جملہ ربقونا مثل الاغنامی, ہم کو بکریوں کی طرح باندھ دیا گیا. اور جب سب کو رسیوں میں باندھ دیا, تو میں یہ نہیں چاہتا کہ لازمی طور پر آپ شدت کے ساتھ متاثر ہوں, مگر مجھے سننے کی کوشش کریں. یہ وہ وقت تھا کہ شہزادی زینب نے ایک مرتبہ ایک ایک بی بی کو دیکھا اور کہا, ام لیلہ گھبرانا نہیں, میں ہوں. ام فروا بی بی بھابی گھبرانا نہیں, میں ہوں. بھابی ام رباب پریشان نہیں ہونا, زینب چلو چلو دیکھو کیا کرتا ہے. اسد اللہ کی بیٹی ہے, علی ابن ابی طالب کی بیٹی ہے, بڑے جلال سے چلی. پہلے دروازے کو طے کیا, دوسرے دروازے کو طے کیا, تیسرے دروازے کو طے کیا, دربار کے 7 دروازے تھے. جب 7ویں دروازے پر پہنچی اور دروازہ کھلا, تو دیکھا کہ پورا دربار بھرا ہوا ہے. عابد بیمار کو دیکھا اور یا علی کہہ کے بیٹھ گئی, یا علی کہہ کے بیٹھ گئی, میرا مظلوم امام. اس نے پکار کے کہا, پھپھی اما, ارے یہاں تک تو سب کو لے کے آئی. پھپھی اما آپ کیوں نہیں چلتی؟ کہا, بیٹا چلوں گی چلوں گی, مگر بیٹا 21ویں رمضان کو جب تمہارے دادا دنیا سے جا رہے تھے, تو میرے کان میں یہ کہا تھا کہ زینب جب دربار میں جانا ہو تو انتظار کرنا, میں بھی ساتھ. یہ کہتے نجف کو دیکھا, آؤ بابا آؤ, زینب دربار میں جا رہی.
تھوڑی سی دیر، تھوڑی سی دیر، قافلہ دربار میں پہنچا، شہزادی زمین پہ بیٹھ گئی، کنیزوں نے حلقہ کیا، قاتلوں نے شہیدوں کے سر تحفتاً پیش کیے، یزید نے سروں کو دیکھا، ایک ایک کا نام پوچھا، یہ کون ہے، یہ کون، ایک ایک قاتل نے ایک ایک شہید کا نام لیا، اس کے بعد مڑ کے کہا اب بیبیوں کے نام بتاؤ، یہ کون ہے، یہ کون ہے، یہ تو اب قاتل چپ ہوئے، قاتل چپ ہوئے، اور ایک مرتبہ اسے بگڑ کے کہا وہ کون ہے جو کنیزوں کے حلقے میں زمین پر بیٹھی ہوئی ہے؟ دیکھیے اصلی الفاظ، من ہاؤ متکبرہ، یہ مغرور عورت کون ہے؟ قاتلوں کے دل دہل گئے، انہوں نے ہاتھ جوڑ کے کہا کیا کہتا ہے یہ محمد کی بڑی نواسی ہے، یہ فاطمہ کی بڑی بیٹی ہے، مجھ سے بات کرے، بات کرے، ایک مرتبہ شہزادی کو جلا رہا، کنیزوں کے حلقے میں کھڑی ہو گئی، میری شہزادی طویل القامت تھی، کھڑی ہو گئی، وہ دربار والے جن کو یہ سمجھایا تھا کہ یہ کسی خارجی نے حملہ کیا ہے اور اس کے اسیر آئے ہیں، ان دربار والوں تک آواز گئی الحمدللہ رب العالمین، عالمین کے رب کا شکر ہے، اور اس کے بعد ہی کہا والصلاۃ والسلام علی جدی سید المرسلین، درود و سلام میرے جد پر، میرے نانا پر، اب دربار والوں نے ایک دوسرے کو دیکھنا شروع کیا، ارے یہ کون ہے، ارے یہ کون ہے، الو جدی سید المرسلین، اس کے بعد ایک مرتبہ کہا، اب دیکھیے شہزادی نے 8 آیتوں کی تلاوت کی ہے اس خطبے میں، اور 3 آیتیں ہیں مسلسل ظلم پر، ظلم پر، اسی شہزادی نے اسی خطبے میں سورہ اعراف سے آیت پڑھی الا لعنت اللہ علی الظالمین، اسی شہزادی نے سورہ کاف سے آیت پڑھی بئس للظالمین بدلا، اسی شہزادی نے سورہ شعرا سے آیت پڑھی وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون، اور خطبے کو شروع کیا اس شان سے شروع کیا کہ سن ثم کانا عاقبت الذین اساؤوا السوء ان کذبوا بآیات اللہ وکانوا بها یستہزئون، یزید بدترین انجام ہے اس کا جو اللہ کی آیتوں کو جھٹلائے اور ان کا مذاق کرے، آپ میری پہلی تقریر میں سن چکے ہیں کہ ظلم کی تعریف قرآن نے یہ کیا ہے، من ازلم ممن کذب علی اللہ، اللہ پر جھوٹ بولنے والے سے بڑھ کر کوئی ظالم نہیں ہے، شہزادی نے وہیں سے خطبے کو شروع کیا اور کہا بدترین انجام ہے اس کا، ثم کان عاقبۃ الذین اساؤوا السوء ان کذبوا بآیات اللہ وکانوا بها یستہزئون، یہ سورہ روم سے آیت پڑھی، اور اس کے بعد دوسری آیت پڑھی آل عمران، اور بے اختیار کہا کہ لا یحسبن الذین کفروا انما نملی لهم خیر لانفسهم
انما نملی لهم لیزدادوا اسما ولهم عذاب مهین. کافر یہ نہ سمجھیں کہ ہم نے جو ان کو مہلت دی ہے تو ان کی کچھ نیکیاں ہمارے پیش نظر ہیں. نہیں, مہلت اس لیے دی ہے کہ یہ گناہ پر گناہ کرتے جائیں اور ہم عذاب پر عذاب نازل کریں.